بسم الله الرحمن الرحيم. بئس ما کتنا برا ہے جو اشتروا بیچ ڈالا انہوں نے بھی بدلے اس کے انفسہم اپنے نفسوں کو ان کہ یکفرو انہوں نے کفر کیا بما ساتھ اس کے جو انزلا نازل کیا اللہ اللہ نے بغین ضد کی وجہ سے ان کہ ینزل نازل کرتا ہے اللہ اللہ من فضلہ اپنے فضل سے علی من جس پر یشاء وہ چاہتا ہے من عبادہ اپنے بندوں میں سے فباؤ تو وہ لوٹے بغضب سات غضب کے علی غضب غضب پر وللکافرین اور کافروں کے لیے عذاب عذاب ہے مہین رسوا کن اہانت آمیز